برأيك جد وخلاء اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه سلام الله عليكم ورحمة الله صلوات پر سارے جہاں پر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام سب بولو نعرہ حیدری یا علی مشکل کشا علی حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت مرد آباد یزیدیت مرد آباد دو جہانا دی سینڈ دے دشمن دے لانا بے شمار لانا دو جہانا دی سینڈ دے دشمن دے لانا بے شمار لانا سلوات پڑھ لو سارے حضرات مل کے قبلہ اجازت ہے میں نوکری پاک شروع کراں مولا کائنات تسا سارے دے اس بار مقدس مقام تے ٹورایا قبول تے منظور فرماوے بانیاں نے مجلس بابا سرکار اللہ جی عمران شاہدہ اخر سخراجات لنگر نظر نیاز مولا قبول تے منظور فرمائے تو سا جو جو دعا لے کے بیٹھے ہو پاک حسین دی ماں قبول فرمائے بس شروع پیا کرتا آ لنگر بھی کھا تے آ کے نیازاں دے خرچ ویک بس کوئی لمبی چھوڑی مجلس نہیں قصیدہ میں ایک ہی پڑھنا ہے آ لنگر بھی کھا تے آ کے نیازاں دے خرچ ویک اپنے ثبوت دنیا کو لیندا ودائے حسین آ لنگر بھی کھا تے آ کے نیازاں دے خرچ ویک اپنے ثبوت دنیا کو لیندا ودائے حسین مہنگائی بھی ہے عروج تے ول بھی زوار ویک آدم نے کتنے بال پلیندا ودائے حسین اعوذ باللہ امر شہ ہزار حاجیاں نو رلا کے کفن پوا کے کون کرا کے جھاڑی بجھڑی صاف کرا کے خمے غدیر دے میدان تے بلا کے پاک علی علیہ السلام نو نال رلا کے پلانا دا ممبر بنا کے پاک علی دا ہتھ نپ کے بکھا کے اللہ دے نبی ایک اعلان کیتا ہے میں اعلان سنا رہا ہوں جناب رکو آج میدان خم پہ کے اب میں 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 رکو آج میدان دو ترے بندے بڑے کالی جی والی جی طبیعت والے پلان چا کے بچن لگے اللہ دا نبی آدھے رکو آج میدان خم پہ کے اب میں رکو آج میدان خم پہ کے اب میں حقیقت سے پردہ اٹھانے لگا ہوں رکو آج میدان خم پہ کے اب میں رکو اٹھانے لگا
جس سے ملایا تھا معراج کی رات، جس سے میں پھر ہاتھ اس سے ملانے لگا ہوں۔ جیو تسان جیو تھوڑے بچے جیون جی بسم اللہ۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی، ٹائم بڑا تھوڑا ہے، بس اسے شیر تے جناب نو دعا۔ اللہ دے نبی نے ام غدیر دے میدان تے اپنے بھرا دا تعارف کرایا ہے۔ تعارف اتنا خوبصورت ہے، مینوں آکھن دی لوڑ ہی نہیں کہ تساں داد دینی ہی نہیں، یہ تے ہو ہی نہیں سکتا نا۔ تعارف پاک نبی کرواوے تے تساں داد نہ دیو، یہ کتھے لکھے ہے جی؟ بسم اللہ، شیر تے پوری توجہ۔ پاک نبی بھرا دا تعارف کرا رہا ہے، سنا بھائی۔ علی کی دارین پہ بادشاہی یاد میں چلے گی اسی کی گواہی۔ بسم اللہ بسم اللہ۔ ہاتھ نے آپ آدم، وہی ہاتھ تم کو دکھانے لگا جی۔ بسم اللہ جی، بسم اللہ۔ اس قصیدے کی فرمائش ہے بڑے صاحبان نے، بس ایک شعر میں جناب نو سنانا ہے، کیونکہ جی میں ویلڈ ہو بن جائے بھی گل کوئی نہیں۔ چند نوکر تو نہیں میں گنا سکتا، جڑے نوکر بابا یاد ہیں وہ سنا لینا۔ کہڑے نوکر سنا بھائی؟ کوئی ہے مدر سلمان، کوئی دیندا ہے سونی آزان، کوئی بسم اللہ بسم اللہ۔ سنا بھائی؟ Yeah.